बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद। वज़ीर आज़म चाइना का दौरा मुकम्मल करके वापस तशरीफ़ ला चुके हैं। वहाँ उन्होंने चीनी क़यादत से, वज़ीर आज़म से और सदर से मुलाकातें की हैं और क्या क्या मामलात वहाँ तय हुए हैं और आइंदा के लिए चाइना पाकिस्तान में किस किस्म की हैवी इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है, इस सवाल का जवाब हम पैनल से लेंगे। और दूसरा, बलूचिस्तान में दहशत गर्दी की नई लहर आ चुकी है और हमारे जवान शहीद और अफसरान शहीद हो रहे हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान अफगानिस्तान से सेपरेट हो रही है। अफगानिस्तान की नई हुकूमत आने के बाद हमें ये तवक्को थी, अफगानिस्तान के जो इस वक्त अबूरी हुकूमत है, उन्होंने वादा भी किया था कि पाकिस्तान की जो दहशत गर्दी की कार्रवाई है वो अफगानिस्तान से सेपरेट नहीं होने देंगे, लेकिन पाकिस्तान ने एहतजाज भी किया। इस पर बात करेंगे। और तीसरा सबसे अहम जो मौजू है वो ये होगा कि इस वक्त DI खां में जो इलेक्शन होने जा रहे हैं उसमें अली अमीन गंडापुर का वहाँ के वो रहने वाले हैं, वो मिनिस्टर हैं और वहाँ से मुंतखब हुए थे। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने उनको 50,000 जुर्माना किया और उनके भाई उमर अमीन गंडापुर को नाअहल करार दे दिया है। इलेक्शन कमिश्नर का जो ये किरदार है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। इससे पहले भी हम कई प्रोग्राम में कर चुके हैं कि इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान इस वक्त एक जानबदार किरदार अदा कर रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं मुनीब उल हक साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं खान साहब और ब्रिगेडियर गुज़रफर सैयद साहब, वो हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहेंगे। और नासिर अली खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो। मुनीब उल हक साहब, क्या कहते हैं वज़ीर का दौरा पाकिस्तान और चाइना का एक ऐसा रिश्ता मजबूत है जिसको कई तरीके से हम सेरेमोनियल करते हैं, सिम्बलाइज करते हैं कि पहाड़ों से ऊंचा है, समुद्रों से गहरा है, और यह है भी कि टेस्टेड है। तो इस दौरे में पाकिस्तान में जो मुखालफिन ने एक मुहिम चलाई और वहाँ उनकी जो रिसेप्शन हुई उस पर ज़रा अपनी रोशनी डाली। बहुत शुक्रिया इकबाल साहब। सबसे पहले मैं गुजारिश करूँ कि 18 अगस्त 2018 को बरसकदार आने के बाद प्राइम मिनिस्टर का पहला दौरा है चाइना का, और इससे जो ये जो तासरात थे कि जी CPEC जो है वो इमरान खान के आने से स्लो डाउन हो गया, मैं समझता हूँ कि उनके बारे में एक प्रोपेगेंडा था कि जी वो स्लो डाउन हो गया है और हुकूमत जो है वो इस तरह नहीं कर रही जिस तरह नवाज शरीफ के दौर में चल रहा था। मेरा ख्याल है कि ये जो प्रोपेगेंडा है ये ज़ाहिर हो जाना चाहिए। देखिए, प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी हाई प्रोफाइल मीटिंग्स की हैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से। चाइनीज प्रेसिडेंट के साथ उनकी मुलाकात हुई है, चाइनीज प्रीमियर के साथ उनकी मुलाकात हुई है, और उन्होंने जो भारी सरमाकारी के मुआहदे किए हैं मुझे उम्मीद है उनके जो रिजल्ट शायद आने वाले दिनों में बहुत अच्छे हैं। लेकिन मेरे नज़दीक जो दौरे की सबसे खास बात है कि प्राइम मिनिस्टर के दौरा चीन के दौरान उनको रशियन प्रेसिडेंट की तरफ से दौरे की दावत मिली जो उन्होंने कबूल कर ली है और डेट्स भी तय हो गई हैं, और अब उस दौरे की तैयारी कर रहे हैं फॉरेन ऑफिस और मॉस्को के जो आला सतही हुकाम है। मैं समझता हूँ ये जो दौरा होगा प्राइम मिनिस्टर का 22 फरवरी को, ये एक प्रिंट चैप्टर दौरा होगा और इस दौरे में बहुत सारी नई ओपनिंग्स खुलेंगी। इस वक्त जो बैन अवी सूरत हाल है वो ये है कि आपको याद होगा कि इस वक्त यूक्रेन के मसले पर चाइना और अमेरिका और रशियन फेडरेशन के दौरान एक सख्त क्लैश कशीदगी नजर आती है, और मुझे उम्मीद है कि इस वक्त मुलाकात हुई होगी सदर पुतिन की और प्रेसिडेंट जी जिनपिंग की, तो उस पर उन्होंने उनको सारी सूरत हाल पर एतमाद में लिया होगा। तो इसको इसी बैकड्रॉप में ना जाए, इसको तो ये चाइना में गेम्स हो रही थी। देखिए, गेम्स हो रही थी, लेकिन ये गेम्स तो दुनिया को दिखाने के लिए ना जी, लेकिन जो पीछे उसके पीछे जो असल गेम हो रही है, जो इंटरनेशनल ग्रैंड चेस बोर्ड जो लगा हुआ है जिसमें चाइना और रशिया दोनों एक ही पेज पे हैं कि टू स्टॉप अमेरिकन। पाकिस्तान में जो चैनल दिखा रहे थे वो ये है कि पाकिस्तान का उस तरीके से इस्तकबाल नहीं किया गया, तो वहाँ तो कई हेड ऑफ स्टेट आए हुए थे और उसमें पुतिन शामिल था। इस्तकबाल तो किसी का किया ही नहीं किसी। देखिए, इस्तकबाल मैं समझता हूँ इस वक्त मैटर नहीं करता, असल चीज ये होती है कि आपने मुआहदे क्या किए हैं, आपने किस किस्म के एग्रीमेंट्स किए। ये बात हुई, लेकिन ये इस्तकबाल से आप ड्रम बजा दें, ढोल बजा दें, ये इस्तकबाल मैटर नहीं करता। प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर जो है हर वक्त एयरपोर्ट पर तो खड़े नहीं हो सकते ना। लेकिन आप कहते हैं कि जी आप फलाना नायब वज़ीर खारजा मिलने के लिए आया, तो जो उनका प्रोटोकॉल है उन्होंने उसी के मुताबिक चलना है ना। हर मुल्क का एक प्रोटोकॉल होता है, हर मुल्क का एक डेकोरम होता है, डिप्लोमेटिक डेकोरम होता है, पॉलिटिकल डेकोरम होता है, मतलब उनके डेकोरम के मुताबिक जिसने रिसीव करने के लिए जाना था उसको भेजा। इस बात को बड़ा यहाँ पर नाज़रीन को बताइए, कोई
چائنا کا جو یہ دورہ ہے کافی پہلا دورہ ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا، اور سی پیک کے متعلق جو پروپوگنڈا پاکستان کے دشمن بھی کر رہے ہیں کہ یہ تقریباً منصوبہ ٹھپ ہو گیا ہے. نہیں ایسا نہیں ایسا دیکھیے ایسا نہیں نئے سرے سے نہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ کچھ غلط فہمیاں ضرور ہوئی تھی کہ چائنیز پہ جب حملے ہوئے تو اس پر چائنیز پر پاکستان سے اس بارے میں تفصیلات ظاہر کیے اور جنرل باجوہ جا کے دور فرمائے تھے. اب دیکھیے کہ ایک پورا ڈویژن ہے غالباً 20، اگر میں کہوں مجھے ایگزیکٹ نمبر میں کہوں کہ 20,000 افواج ہے، وہ ایک ڈویژن پلس کی جو نفری ہے وہ اس کی حفاظت کے لیے ہے تو غلطی ہوگا. اتنی ہائی سیکورٹی آج تک پاکستان میں کسی پروجیکٹ کو نہیں دی گئی جو سی پیک کو دی گئی ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ چائنیز پاکستان کے ساتھ جو سیکورٹی گارنٹیز ہیں اس سے مطمئن ہے، اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں اس بارے میں بہت اچھی خبریں سننے کو ملے گی. لیکن پھر میں آپ کی توجہ دلواؤں گا کہ 22 فروری کو پرائم منسٹر کا جو دورہ شروع ہوگا رشیا کا، ماسکو کا، کرملن کا، وہ ایک ٹرینڈ سیٹر دورہ ہوگا اور اس دورے میں معاملات مزید کھل کر سامنے آئیں گے. جی خان صاحب کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیر آئے درست آئے اور بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. نہیں، چائنا کا تو ہمارا جو رشتہ ہے، آپ نے دیکھا ایوب خان کے دور میں جب یہ پروٹوکول کی بات کرتے ہیں، اور جس طرح خان صاحب بڑا پوائنٹ اٹھایا کہ گیمز تو ایک بہانہ ہوتا ہے. آپ نے دیکھا کہ ایوب خان کے دور میں جب ہنری کسنجر مریض کی سیر کر رہا تھا اور اسی طرح ہیڈ پہن کے کوئی آدمی سیر کر رہا تھا، اس وقت ہنری کسنجر وداؤٹ پروٹوکول چائنا میں جا چکا تھا. میں وہ چیزیں جو نظر آتی ہیں وہ ہوتی نہیں. میں استقبال کی بات نہیں کر رہا، میں استقلال کی بات کرتا ہوں. استقبال بےمانی ہے، اصل بات ہے استقلال کی کہ پاکستان اور جو چین ہے وہ دونوں بڑے استقلال سے کھڑے ہیں صدیوں دہائیوں سے. بات یہ ہے کہ میں چونکہ اس پہ لکھ چکا ہوں، پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ یہ نئے دوست اور نئے رستے بنانے کا وقت ہے. یہ جب امریکہ آج بھی اپنی اسی روش پہ قائم ہے، ہمیں سمجھنے میں دیر لگتی ہے امریکہ کو، تو بلکہ خاص طور پہ ہماری جو رولنگ کلاس ہے اس کو سمجھنے میں دیر لگتی ہے. آپ کا فطری اتحاد بنتا ہی چین کے ساتھ اور روس کے ساتھ ہے، وہ آپ کے قریب تر ہیں. ایون ہمارا مذہب کہتا ہے کہ آپ کے عزیز نے آپ کے دکھ سکھ میں بعد میں آنا ہے، جو آپ کا ہمسایہ ہے وہ پہلے آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا. رشیا کو وہاں سے نکالنے میں جو پاکستان نے ساری ایک کوشش کی اور باقاعدہ اس کے باوجود رشیا نے ہمارے خلاف اس طرح کی نہیں کروائی. ایک بات میں ایز اے طالب علم بڑی وضاحت سے کہہ دوں کہ یہ کوئی لو افیئر نہیں ہے، یہ ایک دوسرے کی ضرورتوں کی دوستی ہے. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چین کو بھی پتا ہے اور روس کو بھی پتا ہے کہ پاکستان ہماری ضرورت ہے، اور یہ تینوں ملک آپس میں ایک دوسرے سے ضرورتوں کے ساتھ وابستہ ہیں. اور سی پیک صرف پاکستان کے لیے نہیں. ناصر علی خان صاحب کہ سی پیک کے متعلق جو ڈس انفارمیشن ہے کہ ابھی رات کو سی پیک کا گوادر بڑا دبئی سٹی بن جائے گا، وہ اس کے 3 فیزز ہیں، اے بی سی. اے میں جو آتا ہے وہ انفراسٹرکچر ہے، سیکنڈ میں آتا ہے وہاں انڈسٹریلائزیشن زون بنیں گے، تیسرے شہر کی تو آتی باری بات میں. ہم لوگ جب پروپوگنڈا کرتے ہیں کہ چائنا نے گوادر میں کیا کیا ہے تو وہ پھر سمجھانے کی ذرا بات ہے. اصل بات جو میں عرض کروں کہ ایک جملہ کہوں گا کہ اس دورہ چین نے کئی لوگوں کا سکھ چین برباد کر دیا ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے دشمن تو جل بھون رہے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ ہیں، ان کا جلنا بھوننا بنتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر جو مایوس لوگ ہیں، جو مایوس سیاستدان ہیں، جو مایوسی کے بیج بو رہے ہیں، وہ اس دورے کو بھی ناکام پیش کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ تو پھر آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ اس وقت جو کل پرسوں کی ملاقاتیں زرداری صاحب کی، میاں نواز شریف کی فیملی سے ہو رہی ہیں، شہباز شریف کی ہو رہی ہے، تو شجاعت کو مل رہے ہیں، اس وقت ایم کیو ایم بھی آ رہی ہے، تو مسئلہ تو ہے کہ یہ پھر امریکہ کے پیچھے کوئی سپورٹ نظر آتی ہے یا نظر آتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کا دورہ نہیں، یہ وزیر اعظم پاکستان کا دورہ ہے. یہ پاکستان کے مستقبل کی بات ہے، پاکستان کے مفادات کی بات ہے. اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ تائید نہیں کر سکتے، اگر آپ اس کو خوشائن قرار نہیں دے سکتے، تو کم از کم اس میں آپ جو مین میٹ نکال رہے ہیں، جو آپ زہر اگل رہے ہیں، وہ نہ کریں. اور تاریخ نہ کئی لوگوں نے ٹویٹ کیا کہ پریزیڈنٹ میں ملاقات ہوئی ہے، وہ گھنٹہ گزر گیا، وہ ٹویٹ کسی نے کیا، بی بی جو عام طور پر کرتی ہے کہ جی گھنٹہ ہو گیا، انہوں نے فوٹو ایشو نہیں کی. اندازہ کر دیکھیے چائنا کے حوالے سے ایک کنسنسس پالیسی ہونی چاہیے کہ سی پیک از دا پرائڈ آف پاکستان، سی پیک از دا نیشنل پروجیکٹ آف پاکستان. اس پہ کوئی سیاست نہیں ہوگی. پرائم منسٹر اگر اس پر ایک انیشیٹو لیں، اپوزیشن کو اور زرداری صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو کہیں کہ جناب آئیے سی پیک کی حد تک ہم ایک ہو جائیں، تو میں سمجھتا ہوں کیسے ہو سکتے ہیں. جو سپورٹرز ہیں،
जो अपने को बाखबर सपोर्टर कहते हैं, वो कहते हैं मियां नवाज शरीफ साहब अब पाकिस्तान आने की गारंटी कहते हैं कि हमें चाइना दे। तो चाइना जैसा देखिए, ये खान पाकिस्तान का साहब ने कहा है, इन्होंने कहा है कि दोस्ती मुल्कों से होती है। देखिए इकबाल साहब, चाहे नवाज शरीफ एक इज इंटरनल पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान, उनको चाइना में इन्वॉल्व न करे। उनको नवाज शरीफ का जो मामला है वो एक जुडिशियल मैटर है। उनकी पोजीशन जो है उन्होंने बड़े हैवी वेट मैं करूं, देखिए जो उनकी पोजीशन है वो मफरूज शख्स की है। वो आप एक मफरूज शख्स का जो वापसी का तरीका का है वो आइन में प्रिस्क्राइब है, वो उसी के तहत वापस आ सकते हैं। हाँ, या वो खुद आके हालात को फेस कर लेंगे, जुडिशियल को फेस कर ले, नो प्रॉब्लम। बता दूं बरगेज साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में से मौजूद हमारा आज का ब्रिगेड साहब ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान चाइना का दौरा मुकम्मल करके वापस आ चुके हैं। वहाँ उन्होंने चीनी क़यादत से, वज़ीर-ए-आज़म और सदर से मुलाकातें की हैं। तो क्या समझते हैं कि ये दौरे की अहमियत को जरा उजागर कीजिए। बादशाही साहब, दौरा चाइना का, पाकिस्तान चाइना की जो दोस्ती है, जो सिर्फ एक फील्ड में नहीं बल्कि बहुत सारे इकोनॉमी से लेके डिफेंस तक और डिफेंस से लेके सोशल कॉन्ट्रैक्ट तक और उसके साथ साथ प्रोजेक्ट इवेल्युएशन तक, वो पाकिस्तान की बड़ी नज़दीकी रिलेशनशिप रही है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। अब तो 70 साल हो गए उसको, और पाकिस्तान के लिए और चाइना ने पाकिस्तान के लिए एक दूसरे की काफ़ी मदद की। और पाकिस्तान ने सबसे बड़ी मदद ये की थी कि अमेरिका को ओपनिंग दी थी चाइना में, और अमेरिका और चाइना के रिलेशनशिप को कायम करने वाला पाकिस्तान ही था। जब अली की सिंगर ने इस्लामाबाद से एक सीक्रेट विजिट के ऊपर PIA के तैयारे में अमेरिका सिंगर की बात कर रहे हैं आप? जी हाँ, बीजिंग फ्लाई किया था। तो ये है अमाउंट ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि हम चाइना को ओपन अप करना चाहते थे टू दी वेस्टर्न कंट्रीज, और वेस्टर्न कंट्रीज को ओपन अप करना चाहते वेस्टर्न टेक्नोलॉजी को चाइना के लिए। अब इसमें मुख्तलिफ थोड़े से अप्स एंड डाउन भी आए, कुछ रिजर्वेशन भी आई, लेकिन उसके बाद जब ये वन बेल्ट वन रोड से रिलेट करके CPEC का प्रोजेक्ट शुरू हुआ, तो उसके ऊपर आप देखा कि पाकिस्तान ने भी उसके ऊपर बड़े ऐसे तरीके से काम किया, और उसका रिजल्ट ये निकला कि आज आप मेजर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो गवादर से आप नीचे आए, सदर्न रूट पे आए, ईस्टर्न रूट पे आए, वेस्टर्न रूट पे आए, तो अब वो प्रोजेक्ट जो रोड नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मुकम्मल कर चुके हैं। चाइना पाकिस्तान के साथ यानी मुआहदा कर रहा है, वज़ीर-ए-आज़मों के साथ कर रहा है। कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ का जो है उसके बगैर ये CPEC अब अधूरा ही रहेगा, और चीनी की आदत नाराज है। बादशाह साहब, इस किस्म की मतलब इरादे और इस किस्म की इलॉजिकल थिंकिंग को मैं क्या कह सकता हूँ। कोई भी मुल्क जो है किसी इंडिविजुअल के साथ मायदा नहीं करता। पाकिस्तान भी प्रेसिडेंट जी के साथ मायदा नहीं कर रहा, पाकिस्तान मायदे करता है तो उस मुल्क के साथ, और साफ जाहिर है मुल्क के अंदर जो सर लीडरशिप होती है वो उसको पेट्रोनेज प्रोवाइड करती है। जी, अब वो जो भी लीडरशिप हो, ज़ाहिर है उस जमाने में चौन लाई मौजे तंग थे, उसके बाद क़यादत बदलती रही, उन्हीं के साथ बात कर। वही मैं कह रहा हूँ, वो उसको पॉलिटिकल लेवरेज भी देती है, वो उसको एडमिनिस्ट्रेटिव भी देती है, वो इकोनॉमिक भी देती है, और उसकी सुपरविजन भी होती है। तो ये चीजें, अब ये जो विजिट इस वक्त हुआ, जैसे इसमें एक गेम्स हो रही थी, फिर प्यूटन भी आए हुए थे, और प्यूटन की और इमरान खान की पहले भी टेलीफोन पे बात हुई है, और अब आपने देखा कि अभी बल्कि एक जैपनीज डेलीगेशन ने विजिट किया था अपना रशिया में, तो उनकी जो ओरिएंटेशन है अमेरिका के साथ, वो प्यूटन ने किस तरह पॉइंट आउट की। और इसके बाद पाकिस्तान ने अभी भी नहीं बल्कि आज से पहले भी अपना रशिया के साथ रशियन हेलीकॉप्टर जैसी वो लेने की बातचीत की। दरमियान में रशिया ने भी पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी स्टील मिल लगाई थी, जिसको हमने खुद ही तबाह बर्बाद कर दिया। तो हमारे से दोनों, इनसे चाइना से भी और रशिया से रिलेटेड हमारे यहाँ दहशतगर्दी जो हो रही है हम उसको फेस भी कर रहे हैं, और दुरुस्त है कि ज़ाहिर है चाइना की यहाँ प्रोजेक्ट है, वहाँ कोई ना कोई वाक़या हो भी जाता है। तो ये जो प्रोपोगंडा किया जाता है कि चाइना यहाँ उसको सिक्योरिटी की वजह से नाराज़ है, यहाँ इन्वेस्टमेंट के लिए नाराज़ है, इन लोगों से नाराज़ है, क्या इसमें हकीकत कितनी है? देखो, दासू का जो वाक़या हुआ था ना, वो चाइनीज के लिए कॉज ऑफ कंसर्न था, लेकिन उसका मैं एक बात आपको बताऊं, वो कंसर्न जो उनका था वो वाक़े के ऊपर तो था ही, उससे ज्यादा कंसर्न उनका इस चीज पे था कि आपने उनको इनिशियल रिपोर्ट में सही इन्फॉर्म नहीं किया था। अच्छा, जिसकी वजह से वो ज्यादा अपना कंसर्न भी हुए थे, और उन्होंने अपनी तशवीश का भी इजहार किया था, और उन्होंने अपनी नाराजगी का भी इजहार किया। जी जी, क्योंकि हमारी तरफ से
मुख्तलिफ पॉलिटिकल लीडर्स की तरफ से मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आती हैं हाँ जी, जो पूरे मामले को बिगाड़ देती है। तो बिगाड़ चाइना ने नहीं पैदा किया, बिगाड़ तो हम खुद पैदा करते हैं। इस सी पैक के मामले पे के ऊपर भी अगर कहीं से कोई आपको स्ट्रैकनेस नजर आएगी या कहीं से कोई उसकी पीटस जो है वो नीचे जो है, तो वो हमारी मैल एडमिनिस्ट्रेशन कह लें या हमारी जो है वो नालायकी कह लें, उसकी वजह से। लेकिन चाइना उस चीज में कमिटेड है, और अब ये प्राइम मिनिस्टर का दौरा है, नेचुरली ये उन चीजों को दोबारा उजागर करेगा। और उसके साथ साथ जैसे अपना रशियन के साथ आपकी लेवरेज बढ़ रही है, तो ये किसी भी तो ब्रिगेड साहब, ये जो दहशतगर्दी की नई लहर आई हुई है अपना अफगानिस्तान से, वो टीटीपी ने उसको माना भी है कि ये हमने की है, ये जो सारी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, हमारे जवान और अफसरान शहीद हो रहे हैं, तो उस सिलसिले में क्या समझते हैं आप? यार ये तो दहशतगर्दी, तो देखिए इसका जो टाइम था इसको भी ध्यान में रख लीजिएगा, और अमेरिकन का सी पैक में कंसर्न जो है उसको भी ध्यान में रख लीजिएगा। इंडिया का जो सी पैक के मुताबिक से तहफ्फुज़ात है उसको भी ध्यान में रख लीजिएगा। अमेरिका ने पाकिस्तान को भी कॉशन किया, चाइना को भी कॉशन किया, लेकिन सी पैक चल रहा है। तो इस मौके पे इन दो वारदातों का होना, इसका मतलब ये है कि इसके अंदर सिर्फ पाकिस्तान के अंदर से टीटीपी नहीं, बल्कि मैं आपको पॉइंट ब्लैंक रेंज पे कह रहा हूं, इसके अंदर CIA इन्वॉल्व है। क्योंकि जो लोग वहाँ पे जिस तरह समाज बलूचिस्तान में लोगों के पास असला पकड़ा गया या लोग एक्टिवेट कर रहे थे, वो CIA से शामिल थे। जी हाँ, तो वो चीजें इसमें, क्योंकि ये एक ग्रैंड डिजाइन है, और डिजाइन आपको पता है बड़े अरसे से चल रहा है कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज रखो। अब दूसरा कंसर्न जो है वो ये कि आपने दहशतगर्दी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर, वो अफगानिस्तान में अब हम कह सकते हैं कि वो तकरीबन वो जो कॉन्सुलेट के जरिए चल रहा था वो बंद हो गया। टीटीपी वहाँ जरूर मौजूद है, उसकी लीडरशिप भी वहाँ मौजूद है, लेकिन उसके साथ साथ वहाँ पे जो ईरानियन हाथ है, और जिस तरह ईरान के अंदर के इन तमाम दहशतगर्दों को पहले भी सपोर्ट प्रोवाइड की जाती रही है। कलभूषण यादव भी शाहबाद से आया था, और रॉ ने अपना वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी कायम किया था। अब अफगानिस्तान के अंदर से उन्होंने अड्डे तो खत्म कर दिए, लेकिन प्रॉक्सीज तो वहाँ अभी भी मौजूद है ना, और वो तो ये जो अबूरी हुकूमत अफगानिस्तान में है, जाहिर है वो तो खुद इतनी मजबूत नहीं है, किसी ने उसे इस वक्त तक तस्लीम भी नहीं किया। तो उन्होंने जो वादा किया था कि टीटीपी यहाँ से एक्टिवेट नहीं होगी, तो वो तो हो रहा है। बिल्कुल वो हो रहा है, अब वो कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन उनके टीटीपी के साथ लिंकेजेस भी हैं। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ आपसे वो ये था कि एक ऑर्गेनाइज किस्म के जो इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे मौजूद थे इंडियन कॉन्सुलेट्स पे, वो खत्म हो चुके हैं। अच्छा। अब जब वो इंडियन की तरफ से वो खत्म हो चुके हैं और वहां से दहशतगर्दी इधर वो नहीं कर सक रहे, तो उन्होंने कोई अल्टरनेटिव ग्राउंड तो तलाश करना है। और आपको पता है बरमदाद बुख्ती भी और अबियार मरी भी पिछले 15 दिन पहले वो इंडिया के अंदर मौजूद थे, और वो वहाँ पे अजीत कुमार डेवल से उन्होंने मुलाकातें की है। वहाँ पे उनकी बहुत सारे अपना रॉ के लोगों से मिला, और इसकी बहुत सारी इनपुट जो है वो मौजूद है। तो वो फिर अगर अफगानिस्तान के अंदर मौजूद, वहाँ पे इंडिया में मौजूद थे, तो इंडिया क्या कर रहे थे? आप कह रहे हैं वो इंडिया के अंदर देखिए रूस का जो दौरा है वो उस पर आपका टेक लेना जरा, थोड़ी सी ब्रेक के बाद हम आते हैं, क्योंकि फिर हमारा पैनल भी बात कर लेगा। तो नाज़रीन अब हम लेते हैं छोटे का साथ रहिएगा, और गुफ्तगू का सिलसिला हम यहाँ से शुरू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। जी मेरे साहब, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी किस साइड से ज्यादा आप समझते हैं कि आपने सारा स्टडी भी किया हुआ, केज का इलाका और उस तरह? देखिए केज का इलाका इकबाल साहब जो है इट इज एडजेसेंट टू इरानियन बॉर्डर। अच्छा, पहले ईरान में बलूचिस्तान में जो इंसर्जेंसी होती थी वो उन इलाकों से होती थी जो विच आर क्लोज टू द अफगान बॉर्डर। अब ये पहली दफा हुआ है कि इस तरफ से गड़बड़ शुरू हो गई, जो पंजगूर है और केज है, दिस आर वेरी क्लोज टू इरानियन बॉर्डर। अब हमें ये देखना चाहिए कि ईरान के साथ जो फेंस है वो इस वक्त स्टेज पे उस वक्त लग रही है, मैं समझता हूँ उसको जल्द से जल्द करना चाहिए। राइट, ये आम हमला नहीं था, ये बकायदा प्लान, ये 50 लोग थे, ये 50 लोग थे जो आर्म्ड विद मार्टर्स विद हेवी वेपन्स, और उन्होंने आके एक कैप्टन जो है वो शहीद हुए हैं, 9 फौजी, कुल मिला के 10-12 कैजुअल्टीज हुई हैं हमारी, और एक छोटी लड़ाई नहीं थी, एक बड़ी लड़ाई थी। तो मैं समझता हूं कि ये उस वक्त किया गया जब प्राइम मिनिस्टर चाइना में थे। मैसेज दिया गया है प्राइम मिनिस्टर को कि जनाब बलूचिस्तान को हम जो है वो एक टर्बुलेंट एरिया बनाए रखेंगे, इसको हम गर्म रखेंगे, और हम आपको आसानी से यहाँ पर सी पैक पर
قدم یہ بات نہیں جمانے دیں گے. ایسا ہی. اچھا اب اس کے ساتھ ساتھ ایک طرف تو پرابلم چل رہا ہے افغانستان کے ساتھ. اب دیکھیں کہ دوسری طرف سے جو پرابلم ہمارا آ گیا ہے بلوچ انسرجنٹس کا بھی آ گیا ہے. جس طرح بریگیڈی صاحب نے اشارہ کیا کہ جی 15 برامدار اور ہربیار کا, تو انہوں نے تو یہی کچھ کرنا ہے. ٹھیک ہے, دے آر ورکنگ انڈر دا امبریلا فار دا پاسٹ آلموسٹ مور دین اے ڈیکیڈ. ٹھیک, اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی باٹم لائن, اگر ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں تو ہمیں ان کو بھی دنیا کو دکھانے کے لیے ایک پیشکش کرنی چاہیے کہ آئیے پاکستان کی سوورنٹی تسلیم کریں. وزیر اعلیٰ آج بھی وہاں پنجاب کے موجود ہیں, ان کے وزیر اعلیٰ جو ادھر جو ہیں بات تو کر رہے ہیں, لیکن بات کرنے کے لیے کن کن سے کر رہے ہیں اور کون کون مان رہا ہے, یہ کہلاتا سوال. دیکھیے یہ فیڈرل گورنمنٹ کو انیشیٹو لینا چاہیے, یہ کیونکہ جو امن و امان ہے یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے, اور جو یہ دہشت گردی ہے یہ کوئی صوبائی مسئلہ نہیں ہے, یہ ایک فیڈرل ایشو ہے. شیخ رشید ہے اور شیخ رشید ایک انیشیٹو لے سکتے ہیں. مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئیے جی بیٹھ کے میں اس پر بات کریں کہ آپ کی کیا مطالبات ہیں, آپ فیڈریشن کی بالادستی تسلیم کریں, آپ فیڈریشن کی حقیقت تسلیم کریں. وہ متعلقہ وہاں اگر اسٹیٹ نے آتھورائز کیا گورنر کو بھی اور وزیر اعلیٰ کو بھی اپنی کیپیسٹی کے مطابق, تو ان کے نمائندے. لیکن میں آپ کو گزارش یہ کرنا چاہ رہا ہوں, یہ ہوا اس وقت جب پرائم منسٹر ادھر ہے. پرائم منسٹر کی چائنا میں موجودگی میں ہوتے ہوئے ٹی ٹی پی بھی یہ بتائیے کہ رشیا کے دورے میں کیا آپ نئی چیز دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے رشیا کے دورے میں میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کو چاہیے کہ اگلے ماہ جو پاکستان کے جو 23 مارچ کی سیریمنی ہے اس پر پریزیڈنٹ پیوٹن کو بلانا چاہیے, ان کو دورہ پاکستان کی دعوت دینی چاہیے. پیوٹن 99 سے اس طریقے سے پی ڈی ایم نے وہاں دھرنا دینا ہے. دیکھیے دھرنے سے کوئی فرق, یہ چیزیں روٹین کی میٹر ہوتی ہیں, یہ میٹر نہیں کرتی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر 10 دن کے وقفے پر پریزیڈنٹ پیوٹن پرائم منسٹر عمران خان کو بلا سکتے ہیں, تو جب پرائم منسٹر ادھر جائیں گے تو ان کو بھی چاہیے کہ پریزیڈنٹ پیوٹن کو دورہ پاکستان ناصر خان 23 مارچ کی پریڈ میں ممالک سوسی میں. ناصر خان صاحب, اگر سی پیک نہ بھی ہوتا, جب آپ دیکھیں کب سے ہے, اس سے پہلے بھی چائنا کا ہمارے ساتھ تعلقات تو ٹیسٹڈ ہے, ایسے بات ہی نہیں ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اگر ہمارے ملک میں انریسٹ رہی ہے امریکہ کی وجہ سے, روس کی وجہ سے, تو پھر بھی چائنا نے اگر ہمارا ذرا بھی دشمن ہوتا تو ایکٹیویٹ ہوتا, یا کسی کے ساتھ مل کے کوئی نہ کوئی ہمارے گلگت بلتستان یہ سارے جو الائز جو ایڈجسٹنٹ ایریاز ہیں وہ کر سکتا تھا. لیکن اس کی طرف سے ہمیں کوئی بات یہ ہے کہ ایک تو پاکستان کے دشمن کئی زیادہ ہیں اور پھر چین کے دشمن وہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں. یہ جو بات بلوچستان کی ہو رہی ہے نا, جو ایک چند مٹھی بھر لوگ ہیں گمراہ, وہ جو ان کا چارٹ آف ڈیمانڈ ہے وہ ایک آئی واش ہے, وہ ایک دنیا کی اور قوم کی آنکھوں میں دھول چونک رہے ہیں. بنیادی طور پر لوگ کٹ پتلیاں ہیں, وہ ایجنٹ ہیں, وہ کنٹرول ہو رہے ہیں, وہ ایک ان کے بظاہر جو موقف ہے کچھ اور ہے, در پردہ ان کا ٹاسک صرف یہ ہے کہ آپ نے دہشت گردی, آپ نے بدامنی پیدا کرنی ہے, آپ نے فورسز پر حملے کرنے ہیں. وہ کہیں اور سے کنٹرول ہو رہے ہیں, وہ وظیفہ خور ہیں, وہ ان کی تنخواہیں, ان کی وفائیں کسی اور کے ساتھ وابستہ ہیں. عام آدمی, مجھے بھی اتفاق ہوا 2-3 سال پہلے کوئٹہ جانے کا, وہاں پہ لوگ پوری طرح فیڈریشن کے ساتھ ہیں, پاکستان کا پرچم, پاکستان سے محبت ان کے چہروں سے, ان کی گفتگو سے جھلکتی ہے. میں نے کہیں بھی پاکستان کے حوالے سے کسی کے اندر نیگیٹیوٹی نہیں دیکھی. یہ چند گمراہ لوگ ہیں جن کا صرف اور صرف ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ نے ایک تاثر ڈیولپ کرنا ہے کہ آپ لوگ فیڈریشن کے خلاف ہیں. نیبولا یہی کہا کہ جس وقت وزیر اعظم اس موقع پر دورہ کر رہے تھے تو اسی وقت یہ اب دیکھیں نا آپ, اصل بات یہ ہے کہ دشمن جو کر رہا ہے وہ اس نے کرنا ہی کرنا ہے. ہم نے آگے سے کس طرح رسپونڈ کرنا ہے, کس طرح اپنا دفاع کرنا ہے, یہ ہمارے اوپر. اچھا, آپ نے ایک دفعہ بولا تھا کہ جب چائنا کے دورے وزیر اعظم پاکستان کر رہے ہیں جی تو روس کے دورہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے, جلد ہی ہے 22 تاریخ کو غالباً, تو یہ 23 تاریخ کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو انوائٹ بھی کرنا چاہیے. تو اس وقت پاکستان میں جو سیاسی ہلچل ہے یہ کس کے اشارے پر ہو رہی ہے, کہ روس امریکہ کے اشارے پر ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی, آپ اس نازک موقع پر جو ہمارے شہداء ہو رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیں میاں صاحب, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں کہ آپ کو مجھے سمجھ نہ آئے. آپ کن چیزوں کو بلڈوز کر رہے ہیں اور وہ کون لوگ ہیں. اس وقت آپ جب اس دورے کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو یقیناً آپ امریکہ کے ایجنڈے پر ہیں, آپ امریکہ کو خوش کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس کی لائن پر کام کر رہے ہیں. آپ اگر آپ واقعی یہ دعویٰ, آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ زیادہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں نسبتاً ان کے, تو پھر آپ کھڑے ہو جائیں اس بات پر کہ عمران خان گیا ہے نہیں گیا یہ میٹر نہیں کرتا, ہم چین کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ کل کی بات ہے جب آپ یہ دعوے کرتے تھے کہ, اور ایک بات آپ کو میں ایک طالب علم ہوں, میں بات کرتا ہوں اپنے گمان کی بنیاد پہ. نواز شریف کا ہٹنا
اور سی پیک کا بننا دونوں میں بڑی ایک گہرا ربط ہے. جو قوتیں پاکستان کو مضبوط دیکھنا چاہتی ہیں، جو قوتیں چاہتی ہیں کہ سی پیک بنے، انہیں پتا تھا کہ نواز شریف کے ہوتے ہوئے سی پیک نہیں بن سکتا. میں یہ بات بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. نواز شریف کو ہٹانے کے لیے اور سی پیک بنانے کے لیے تو کہتے ہیں اس کا بیبی ہے، اسی نے پاکستان پر یہ تعصب بالکل غلط ہے. نواز شریف کا کوئی بیبی شبی نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ ان کی اپنی میڈیا سیل کی ایجاد ہے، اس طرح کی جو فضول باتیں ہوتی ہیں ان میں کوئی سچائی نہیں ہے. ان قوتوں کو یہ نظر آ گیا تھا کہ جو باتیں ہوتی ہیں، جو معاملات طے پاتے ہیں، وہ 10-15 منٹ بعد امریکہ پہنچ جاتے ہیں. تو انہیں یہ اس بات کا پوری طرح ادراک تھا کہ اس شخص کے ہوتے ہوئے ہم سی پیک پر پیش رفت نہیں کر سکتے. تو بات یہ ہے کہ جو بڑی قوتیں ہیں ان کے کان بہت تیز ہیں، ان کی آنکھیں بہت تیز ہیں. وہ اپنے یہاں کے نمائندے رکھنے ہیں، ان کی سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، سب کچھ سن رہے ہوتے ہیں. مفادات. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو ایک تاثر اب پھر دیا جا رہا ہے کہ جی وہ صاحب آئیں گے تو سی پیک بنے گا، ایسا بالکل نہیں ہے. انہیں پتا ہے کہ یہ صاحب اس سارے معاملے سے، منظرنامے سے لیکن آپ کا پوائنٹ ہے وہ ہے کہ بھئی جی آپ نے کر دیا، ٹھیک ہے، یو ہیو دا رائٹ. یہ سب کیا کہتے ہیں، دورہ جو روس ہے وزیر اعظم کا آئندہ ایکسپیکٹڈ ہے وہ ہونے جا رہا ہے، اور چائنا کا دورہ کامیاب کہا جا رہا ہے، حکومتی ترجمان یہی کہتے ہیں. اسی دوران پاکستان میں پولیٹیکل جو ہے وہ گرما گرمی شروع ہو چکی ہے. یہ کس کے اشارے پر ہو رہی ہے؟ حکومت کہتی ہے کہ یہ امریکہ کے اشارے پر ہو رہی ہے کہ یہ اس وقت پاکستان جو ہے دہشت گردی کی وجہ سے بھی متاثر ہے. سی پیک ظاہر اس کی خوشحالی کی علامت ہے. تو اس وقت یہ جو جماعتیں کر رہی ہیں اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں فارن پاس پر آتی ہیں اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اس قسم کی ایکٹیویٹی جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اور یہ جو پولیٹیکل ڈیمانسٹریشن، یہ ذاتی انٹرسٹ اور پارٹی انٹرسٹ سے بھی لنک ہوتی ہے. اب فضل الرحمان از اے نان الیکٹڈ ممبر آف پارلیمنٹ. آج آپ اس کو الیکٹ، آپ اس کو کہیں گے ہم آپ اس کو الیکٹ کر رہے ہیں نا. آپ دیکھیں علی گنڈا پور کو وہاں انہوں نے کہا جرمانہ کیا، اس کے بھائی کو علی وزیر جو ہے اس کو تو جرمانہ کیا ہے، اس کا بھائی ہے اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا ہے. تو الیکشن کمیشن بھی تو ساتھ مل کے دھکا دے رہا ہے نا کہ فضل الرحمان آ جائے جس طرح پہلے. یہ تو عمران خان کو سوچنا چاہیے تھا جس اس نے الیکشن کمشنر لگایا تھا تو اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ صحیح نبی کا دماد ہے. الیکشن کمشنر تو بہت بڑی ریزرویشن ہے اینڈ ہی از پلئنگ دی گیم آف نواز شریف. اس میں کوئی شک نہیں. وہ جو کام کر رہا ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ جو اپوزیشن کی فورسز ہیں ان کو سپورٹ. ای وی ایم آتی ہے تو وہ مخالفت کرتے ہیں. ابھی یہی عمران خان کے یہی ڈیسیجن ہے کہ اس کو لے ڈوبے گے یا لے ڈوبے ہیں. ایک وہ شہزاد تھا جس کو ابھی نکالنا پڑا 3 سال بعد، تباہ برباد کر کے رکھ دیا آپ کا اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس. تو اب یہ جو چیزیں ہیں یہ چیزیں صاف نظر آنی ہے. دے آر رائٹنگ آن دی وال. اور میں نے آپ کو کہا کہ ذاتی انٹرسٹ سے ریلیٹڈ ہے. اس کے اندر کسی کو اسٹیٹ کا انٹرسٹ عظیم نہیں ہے. کسی کو اس کے بعد کہاں جائیں گے؟ یہاں جا کے ہندوؤں کی بھوریاں دھویا کریں گے. فضل الرحمان کے لیے عوام کا انٹرسٹ. فضل الرحمان سب سے بڑا چور فضل الرحمان ہے. اسے کشمیر کمیٹی کا پیسہ جس طرح کھایا ہے اس طرح انگریزوں نے وہ اپنا ایسٹ انڈیا کمپنی نے پاکستان کو نہیں کھایا تھا. اسے جس طرح کشمیر کوز کو ڈچ کیا ہے. لیکن دکھ کی بات یہ لوگ پھر ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. ان لوگوں سے بھی تو پوچھے نا کوئی جا. اسی طرح یہ شہباز شریف کا ٹیٹیاں کس طرح ہوئی، کس طرح ٹی ٹی سے پیسے. ان سب کا مقصد یہ ہے یہ کسی طرح طاقت میں آ کے اور اس ملک کو برباد نہیں. وہ تو ابھی بھی نہیں مان رہا کہ فاٹا اور ایجنسی وہ کہتے ہیں کہ جو صوبہ پیسے کے بھوکے ہیں. ان کے ذہن میں اپنے منہ میں اگر حرام کا پیسہ نہیں جاتا تو یہ سیٹسفائی نہیں فیل کرتے. یہ ڈسٹرب رہتے ہیں کہ یار میں کوئی گورنمنٹ کا پیسہ نہیں کھا رہا، میں کوئی اکاؤنٹ. یہ منیب الاقصیٰ کہہ رہے تھے کہ اب دیکھیں نا کہ روس کے پریزیڈنٹ کو 23 مارچ کو بلایا جائے تو وہ تو 23 مارچ کو اسلام آباد جا رہے ہیں. یعنی وہ سبوٹاژ ہر کام کرنے کو کہیں گے. جی عمران خان بھی تو آیا، اس نے نہیں آنے دیا تھا. جو پریڈ تو ہے وہ تو انشاءاللہ ہونی ہے. اسلام آباد جائے یا احمد آباد جائے یہ they can go to many places they feel like. لیکن پریڈ تو ہونی ہے. اب پریڈ ہونی ہے تو اس کے حساب سے میں نے آپ سے یہ میں کیا آپ کو چیزیں دے رہا ہوں. میں یہی تو آپ سے ان کو ان کے نزدیک نہ 23 مارچ کی حقیقت ہے نہ 14 اگست کی فضل الرحمان کے کیا حقیقت ہوگی. 14 اگست کو تو اس کے باپ نے کہا تھا کہ جی ہم پاکستان بنانے کے لیے اس میں شریک نہیں ہیں. واجد اسٹینڈنگ میں کہا تھا جن کا باپ یہ تھا اس کا بیٹا کیا ہوگا.
दे आर नॉट इंटरेस्टेड कि जी पाकिस्तान में 23 मार्च है, उनको इंटरेस्ट मैंने आपको बता दिया है, उनका इंटरेस्ट ताकत को कब्जा करो, किसी तरह गवर्नमेंट के पैसे खाओ। लेकिन ये भी है ना, स्टेट भी कमजोर पड़ गई है कि जब वो कहता है कि मैं मुझे नहीं बुला सकती, वो नहीं बुलाती। साहब एक बात है, अगर आप इतनी रिजर्वेशन है गवर्नमेंट से तो इसका बेटा इस्तीफा क्यों नहीं देता है मैनेजरशिप से? बेटे ने तो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के दिन वो गया नजर रहा है। नहीं, JUI वाले क्यों नहीं इस्तीफा देते? इसका बेटा क्यों नहीं इस्तीफा देता? वहां के मजे लुट रहे हैं कि जी मजे भी लुटो, अपना पाकिस्तान के टैक्स पेयर का पैसा भी खाओ, TADA भी लो, तनख्वाहें भी लो, और उसके बाद फिर प्रोटेस्ट भी करो। लेकिन ब्रिगेडियर साहब रियासत कहाँ है जब ये बड़े लोगों को पकड़ ही नहीं सकता? उसने कहा ना मुझे नाम नोटिस दे सकता है ना, यही रियासत, यही तो दुख की बात है कि गवर्नमेंट को उनको पकड़ के अंदर दे, वो नहीं दे रही है। अकाउंटेबिलिटी के जरिए करते हैं, अकाउंटेबिलिटी का बेड़ा गर्क तो सिर्फ आपके गवर्नमेंट के एडवाइजर ने किया ना। जब इस किस्म के एडवाइजर आप रखेंगे फिर कौन पकड़ेगा किसी तो वो मिला हुआ था इनके साथ। मुझे तो लगता है यही है कि अब वो जो उसने वो जो मलक रियाज पे जो फाइन हुआ है वो वहाँ पे इंग्लैंड में, वो कहाँ से पे हुआ है पैसा, कहाँ एडजस्टमेंट हुई है? अगर एडजस्टमेंट जिस तरह हुई है तो उससे आप अंदाजा लगा लीजिए ना कि क्या मतलब क्या हकीकत क्या है चीजों की। तो फिर इसकी सजा आवाम को तो नहीं देनी चाहिए? जब इमरान खान जिम्मेदार था उसको क्रिटिसाइज करें ना। तो इमरान खान इज इक्वल, सो ही शुड नो कि जी क्या हो रहा है, रूल क्या है, असूल क्या है, किस तरह काम होना है, कहाँ करप्शन हुई है, किस तरह पैसा जमा होना है। इमरान खान को इतना बच्चे तो नहीं है ना। ये चीजें सर अजीब सी एक सिस्टम चल रहा है, अजीब सी एक गवर्नेंस सिस्टम चला हुआ है। इन तमाम चीजों को सिस्टम ऑफ गवर्नेंस से तबाह किया। आप 3 साल बाद शहजाद को निकालते हैं, कोई उसने केस प्रूव करवाया, किसी को सजा। लेकिन एक एलिमेंट तो हम भूल जाते हैं कि जो बड़े से बड़ा आदमी है वो रिलीफ कहाँ से लेता है? सर यही लोग होते हैं जो रिलीफ देते हैं उनको। नहीं, वो अदालतें भी तो रिलीफ ही तो देती हैं सर। वो अदालतों को केस भी अगर आप ठीक प्रेजेंट करें तो अदालतें क्या देती? आप प्रोसिक्यूशन के जरिए केस भी तो ठीक नहीं प्रेजेंट करते ना। अब ये इस मुल्क में क्या करें? आप ज़राअत के पैसे से आप जब जरा एक ऐसी जगह जहाँ ज़राअत होती नहीं है वहाँ आप कहते हैं कि जितना पैसा मैंने ज़राअत से बनाया और उसको एक्सेप्ट कर लेती है अपना लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो फिर आप किसको रोएंगे? अच्छा आइंदा क्या नक्शा देख रहे हैं इस वक्त? ऐसे ही तो आप 124 नंबर में से 120वें नंबर पे नहीं है कोई। इस वक्त सियासी जमातों की मेल जोल बड़ी तेज रफ्तारी से, नो कॉन्फिडेंस, लॉन्ग मार्च, धरना, और आज जो शुजात से मुलाकात जरदारी साहब कर रहे हैं, उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायदीन से मुलाकातें की, MQM आ रही है। ये नया कोई कौन सा समझते हैं कि नेक्स्ट क्या होने जा रहा है? कुछ भी नहीं होने जा रहा सर, कुछ भी नहीं होने जा रहा। चलो बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब। ये सिर्फ शो काज है। ये ना गवर्नमेंट में आना चाहते हैं, ना कोई टेक ओवर करना चाहते हैं, अपनी रेलेवेंस करना चाहते हैं, मीडिया को इंटरव्यू देना चाहते हैं, चाहते हैं कि लाइव रहे। असल में दे डू नॉट वांट टू चेंज द गवर्नमेंट। वो कहते हैं कि बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच, आपके टाइम देने का बहुत शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ कि खुद एतमादी से महरूम अपोजिशन अदम एतमाद नहीं ला सकती। ये सिर्फ उन्हें अपने आप को एक जिंदा रखा हुआ है, एक ये भी लोगों को गुमराह करें कि हम जनाब बड़े क्यों नहीं ला सकती। और सबसे बड़ा मैं एक बार ये जरा मुझे बताइए, जो दफा ने बोल दिया नहीं ला सकती, लाना नहीं चाहती। मैं आपको करता हूँ, देखें सबसे बड़ा जो हम अब एक आपने भी लफ्ज़ सुना होगा मुफाहमत, अगर आप उसको मुनाफकत के अपना देखें आईने में, तो ये लोग सारे बुनियादी तौर पर हरीस हैं इक़्तिदार के। दोनों जमातें जो बड़ी PDM की जमातें हैं, दोनों बड़ी जमातें इस दौर में हैं कि किसी तरह हमारी डील हो जाए, हमारा मुआहदा हो जाए, हम छीन लें इक़्तिदार। तो जब आप एक दूसरे के साथ भी बदगुमान होंगे, फेयर नहीं होंगे, तो कभी भी आप टारगेट अचीव नहीं कर सकते। और जो सबसे बड़ा यूटर्न आपने देखा चंद रोज पहले माल्टन के अंदर कि जिनको आपने घसीटना था उनके लिए आपने अपनी पलकें बिछा दी, तो फिर ये कौम को अब भी जागना चाहिए कि आप कैसे लोगों के पीछे लग सकते हैं। कौन सी कौन से मुखातब है? नहीं, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, उनका पॉइंट ऑफ व्यू मैं एहतराम करता हूँ। देखिए, जो अदम एतमाद होती है, इट्स अ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, इट्स अ गेम ऑफ नंबर्स। कौमी असेंबली में आप गेम ऑफ नंबर्स देख लें, मुस्लिम लीग नून बहुत आगे है एज कम्पेयर टू पीपल्स पार्टी। उनकी शायद 54 है और वो शायद मैं 82-83 के करीब है। अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अमल तो आती नहीं, आ गई तो शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर होंगे, जो कभी नहीं चाहेंगे आसिफ जरदारी। तो ये सिर्फ एक पॉलिटिकल गेम्स हैं कि दुनिया को ये दिखाने के लिए जी हम एक है, हम एक है।
مجھے آپ ایک بات بتائیے، اگر شہباز شریف پرائم منسٹر بن جاتے ہیں تو کیا یہ جو آصف زرداری کے ساتھ ان کی جو سیٹنگ ہے یہ اس طرح قائم رہے گی؟ انہوں نے جو زبان استعمال کی، نواز شریف نہیں چاہتا کہ شہباز شریف بنے. میں یہی تو میں کہہ رہا ہوں. اب دیکھیں نا یہ اندر کی بات انہوں نے کر دی، میں یہ بات نہیں کرنی چاہتا تھا. نواز شریف اپنے بھائی کی حسین نواز نے کہا ہمارے کینڈیڈیٹ شہباز شریف ہیں. سر انہوں نے کہا ہوگا نا، لیکن جو ووٹ ہے مسلم لیگ نون میں وہ سارا نواز شریف کا ہے، ووٹ بینک سارا ان کا ہے. نواز شریف کی مرضی کے بغیر آج بھی نون لیگ میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. He is still a very powerful man in his party in spite of being his conviction, right? اب دیکھیے اب اس صورتحال میں اپوزیشن نے 3 سال میں کہتے ہیں جی حکومت نے کچھ نہیں کیا. میں کہتا ہوں اپوزیشن نے کیا کیا؟ اپوزیشن نے کون سی کوئی شیڈو گورنمنٹ دی ہے؟ اپوزیشن نے کون سی کوئی قوم کی رہنمائی کی ہے؟ اپوزیشن جو پڑی ہوئی ہے کہ جو ہمارا جو لوٹ مار ہے اس کا پراپرلی تصادم. بلکہ اگر تو اسٹیٹ بینک جو ہے وہ واقعہ ہی بیچ دیا گیا ہے، ساورنٹی بیچ دی گئی ہے، تو اس جرم میں تو اپوزیشن بھی شریک ہے جنہوں نے ایبسٹین کیا اس کو. ایسے ہی دیکھیں نا بات یہ ہے کہ اپوزیشن جو کہتی ہے اس پہ کھڑا نہیں ہوتی. بھئی آپ کے یوسف رضا گیلانی کو کیوں نہیں اس دن آپ سینٹ میں پیش ہوئے؟ کوئی بات تو کوئی ہے، کنفیوژن نہیں سمجھ پھیلائی جا رہی ہے. یہ جو زرداری صاحب مل رہے ہیں لوگوں کو، یہ بات تو ڈسکشن میں آ رہی ہے کہ کہاں کہیں نہ کہیں سے تو ان کو دھکا لگا ہے کہ آپ ذرا آگے بڑھیں. دیکھیں آپ کی بات درست ہو سکتی ہے، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ نہیں چاہتی، بین الاقوامی قوتیں نہیں چاہتی پاکستان میں سٹیبل گورنمنٹ آئے. اس اسٹیبلٹی کو ٹارپیڈو کرنے کے لیے وہ ہر فاؤل کھیل. اس میں گین کس نے کیا؟ اس میں گین کیا ہے زرداری نے، کہ وہ پارٹی، وہ لوگ جو اس کو چور چور کہہ رہے تھے کہ جب ہم سڑکوں میں گھسٹیں گے، جب آپ ان کے لیے اپنے دروازے کھول دیں، اپنی پلکیں بچھا دیں، اس میں گین کس نے گین تو کر چکا. مریم نواز شریف جا چکا، وہ تو ہو چکا تھا. یہ آج کی بات نہیں. جس وقت بلاول بھٹو زرداری یہاں آئے تھے اس سے پہلے مریم نواز شریف، اب ہم اکٹھے ہی رہیں گے. پھر وہ نو ڈیروں میں گئے، وہاں نذیر کی قبر باتیں پڑی. ذوالفقار بھٹو کو جب پاکستان کا ذمہ دار قرار دیتے تھے وہاں اس کے لیے دعائیں کی. اچھا اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ آگے سے یہ کچھ نہیں ہوگا؟ مجھے کوئی گارنٹی دے نا. کیا یہ لوگ یہ صرف اقتدار کی لڑائی ہے؟ آج اقتدار مل جائے گا وہ ایسی تیسی پھیر دیں گے ایک دوسرے ایسی تیسی پھینک دیں. لیکن بنیادی طور پر ہمارے ہاں کوئی ایک کہنا ایشو بیس سیاست نہیں ہے. ہمارے یہاں ایلیگیشن بیس سیاست ہوتی ہے. ہم ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں، اس الزام پہ بلڈ سلنگنگ ہوتی ہے، اور اس بلڈ سلنگنگ کے نتیجے میں دونوں پارٹیاں ایک دوسرے پر الزام تو لاسٹ میں یہ ہے کہ چلو ایسا ہی صحیح، مطلب جو سرونگ گورنمنٹ ہے وہ ڈیلیور کتنا کر رہی ہے. یہ مجھے بتائیے کہ کیا عام لوگ سیٹسفائیڈ ہیں؟ دیکھیے اس سوال کا جواب کوئی گورنمنٹ کا آفیشل دے سکتا ہے، لیکن گراس روٹ لیول پر جو صورتحال ہے وہ اچھا خوش آئند نہیں ہے. لوگ تنگ ہیں، لوگ مہنگائی سے بہت تنگ ہیں، لوگ احتساب کے نہ ہونے سے تنگ ہیں، لوگ جو ہے نا انصافی ہے نیچے بہت، عدالتوں میں انصاف نہیں ہے. تو یہ سارا جو ہے گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. عدالتوں میں انصاف نہیں ہے تو عدالت حکومت کیسے ذمہ نہیں؟ حکومت کو ایک ایسا آرڈر بنانا چاہیے، ایک لیگل آرڈر بنانا چاہیے کہ انصاف جو ہے نیچے تک جائے. وہ تو انہوں نے جب کہا ہے کہ 9 مہینے میں فیصلہ ہوگا تو ساری بار کونسل، سپریم کورٹ بار کونسل، پاکستان بار کونسل نے مخالفت کیا، سیاسی جماعتوں نے مخالفت کی. دیکھیے آپ اگر اس کو بل کی صورت میں منظور کروا لیں تو وہ کیا کریں گے؟ 2/3 سے کیسے کریں گے؟ بنیادی ڈھانچہ چینج کرنا پڑے گا. دیکھیے جب تک ذمہ داری اپوزیشن کی بھی ہے. دیکھیے ذمہ داری اپوزیشن کی بھی ہے. دیکھیے جب تک قانون کی نفاذ نہیں ہوگا، رول آف لا نہیں ہوگا، ملک ناصر علی خان صاحب میاں صاحب یہ جو سوال ہے کہ کون ذمہ دار ہے؟ منیر نیائی صاحب کی آپ نے سنی ہوگی بڑی مشہور نظم ہے کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں. تو عمران خان کو بھی باتیں دیر سے سمجھ آتی ہیں. جس شہزاد اکبر کی بات کر رہے تھے بگیریا صاحب، میں آپ کئی دفعہ اس پروگرام میں بات کر چکے ہیں، میں کئی دفعہ لکھ چکا ہوں کہ وہ اس منصب کے لیے مس فٹ ہے. لیکن عمران خان کو سمجھ آئی 3 سال بعد. اسی شخص نے لاہور کے اندر عمر شیخ نامی شخص کو سی سی پی لاہور لگایا. عمر اپنا اسی جو شہزاد کیا اس کا نام ہے، شہزاد اکبر نے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ کھڑے ہو کے لاہور میں ایک پریس کانفرنس بھی کی. میں نے اس وقت لکھا تھا کہ یہ جو شخص ہے آپ کے لیے آپ کی کشتی میں سوراخ کر رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ پنجاب کے اندر جو آپ فرما رہے ہیں مہنگائی اور دوسرے معاملات، پنجاب کے اندر ہم کہہ کے لکھ کے تھک گئے کہ آپ پنجاب کے اندر جو اپنا نائب کپتان ہے اس کو تبدیل کریں. وہ نہیں کرنا، تو وہ آپ اس کی قیمت ادا کریں گے نا. میں آپ بھی کر رہے ہیں اور یہ جماعت بھی کرے گی. بات یہ ہے کہ آپ نے کچھ نہیں سیکھا.
آپ اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھ رہے بہت شکریہ. اور آپ لوگوں پر رحم نہیں کر رہے. بہت شکریہ ناظرین، آپ نے ہمارا طریقہ پروگرام آپ پر دیکھا رحم نہیں کرے گی. اور سنا. اکثر ہم کہتے ہیں کہ آپ بہترین جج ہیں. صورتحال یہ ہے کہ ملک میں دہشت گردی ہے. بلوچستان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ جو ہیں وہ شہادتیں ہو رہی ہیں، اور اس کے ساتھ جو افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے ایجنسیز کا، فاٹا کا، وہاں بھی روزانہ انریسٹ ہے. ملک کے یہ حالات ہیں. وزیر اعظم پاکستان چائنا کا دورہ مکمل کر کے آئے ہیں، وہ کسی کو بھی ایک آنکھ نہیں بات، اور غیر ملکی طاقتیں سازشوں میں مصروف ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اسی ٹائم پر کیوں ایک نیا محاذ کھول کے اور متحرک ہو چکی ہیں. عام فہم سی بات ہے کہ اگر یہ ملاقاتیں ہو بھی رہی ہیں تو چلو سپوز وہ کہتے ہیں نو کانفیڈنس ہے کہ آ گئی، تو کس کو بنائیں گے؟ آپ دیکھیں گے پھر یہ لڑیں گے، اور میاں شباشی بنیں گے، بلاول بھٹو زرداری بنیں گے، میاں مریم نواز شریف بنیں گی. کس صوبے میں کون وزیر اعلیٰ ہوگا؟ کوئی نہیں ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ بھی ہیں واقف کچھ نظر آتے ہیں، کچھ دیتے ہیں دھوکہ. یہ بازی گھر کھلا. اپنا والا لکھانے کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.